وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الطواف على وضوء. امام بخاری نے باب قائم کیا ہے کہ طواف وضو کے ساتھ ہوگا، یعنی طواف کے لیے وضو کرنا چاہیے. اب اس کے تحت امام بخاری حدیث لائے ہیں. قال حدثنا احمد بن عیسی قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني عمرو بن الحارث عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل القرشی انه سأل عروة بن الزبير فقال: قد حج رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأخبرتني عائشة رضي الله عنها أن أول شيء بدأ به حين قدم أنه توضأ. محمد بن عبد الرحمن بن نوفل، انہوں نے سوال کیا عروہ بن زبیر سے، تو عروہ بن زبیر نے فرمایا، عروہ بن زبیر یہ سیدنا زبیر بن عوام کے بیٹے ہیں اور یہ تابعی ہیں، اور ان کے بڑے بھائی عبداللہ بن زبیر وہ صحابی ہیں، وہ بھی زبیر بن عوام جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں ان کے بیٹے ہیں. اور یہ عبداللہ اور عروہ، ان کی والدہ کا نام کیا تھا؟ حضرت اسماء بنت ابی بکر. تو حضرت عروہ بن زبیر سے سوال کیا محمد بن عبد الرحمن بن نوفل قریشی نے، تو عروہ بن زبیر نے جواب دیا اور انہوں نے فرمایا: قد حج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تحقیق حج کیا تھا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. فاخبرتنی عائشہ، تو مجھے عائشہ نے بیان کیا رضی اللہ عنہ. حضرت عائشہ حضرت عروہ بن زبیر کی خالہ لگتی ہیں، باپ شریک خالہ، کیونکہ حضرت عائشہ اور حضرت اسماء باپ شریک بہنیں. تو حضرت عائشہ نے مجھے بیان کیا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کے بارے میں، ان اول شیء بدا به، کہ بے شک پہلی چیز جس سے ابتدا کی، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. حضرت عروہ بن زبیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کے بارے میں بیان کر رہے ہیں، اور سند کے ساتھ بیان کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ میں یہ جو تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حج کا طریقہ بتا رہا ہوں، یہ مجھے میری خالہ حضرت عائشہ نے بیان کیا. اور حضرت عائشہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پہلی چیز جسے ابتدا کی، حین قدیمہ، جب وہ تشریف لائے، یعنی جب وہ مکہ مکرمہ تشریف لائے، جب آپ مکہ مکرمہ آئے، تو پہلی چیز جس سے آپ نے ابتدا کی، انہ توضأ، کہ آپ نے وضو فرمایا. ثم طواف بالبیت، پھر آپ نے طواف کیا بیت اللہ کا. ثم لم تکن عمرۃ، پھر یہ عمرہ نہیں تھا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب 10 تاریخ کو حج کیا ہے، 10 ہجری کو جو آپ نے حج کیا ہے، تو آپ جب مکہ مکرمہ تشریف لائے تو سب سے پہلے آپ نے وضو کیا، اور وضو کر کے آپ نے طواف شروع کیا، اور پھر یہ آپ کا عمرہ نہیں تھا. عمرہ نہیں تھا سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حج قران کر رہے تھے، اور طواف کرنے کے بعد، بعد میں سعی وغیرہ کرنے کے بعد، آپ کا عمرہ مکمل نہیں ہوا تھا، اور آپ اس عمرے سے حلال نہیں ہوئے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حج ہے وہ حج قران تھا، حج تمتع نہیں تھا. حج تمتع میں عمرہ کر کے انسان جو ہے وہ حلال ہو جاتا ہے، اور پھر نئے سرے سے احرام باندھتا ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حج کیا تھا، تو اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ الگ اور حج الگ نہیں کیا تھا، جس کو حج تمتع کہتے ہیں. جب آپ مکہ تشریف لائے، تو آپ نے سب سے پہلا کام وضو کرنے کا کیا، اور وضو کرنے کے بعد بیت اللہ کا طواف کیا، اور
یہ بیت اللہ کے طواف، بیت اللہ کے طواف کے اندر سعی، چونکہ صفا اور مروہ کی سعی بیت اللہ کے طواف کے ساتھ ہوتی ہے اور اس کے تابع ہے، تو بیت اللہ کے طواف اور سعی کے بعد آپ کا یہ عمرہ مکمل نہیں ہوا تھا، بلکہ اور آپ اس کے بعد حلال نہیں ہوئے تھے، بلکہ آپ ابھی احرام میں ہی تھے، یہ مراد ہے واللہ اعلم. ثم حج ابو بکر رضی اللہ عنہ، پھر حج کیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے. فکان اول شیء، تو پہلی چیز، بدا بہ، جس سے انہوں نے ابتدا کی، الطواف بالبیت، بیت اللہ کا طواف تھا. ثم لم تکن عمرۃ، پھر اس سے عمرہ مکمل، پھر یہ عمرہ نہیں تھا. ثم عمر، پھر عمر رضی اللہ عنہ نے بھی حج کیا. مثل ذلك، اسی طرح. ثم حج عثمان، پھر حج کیا عثمان رضی اللہ عنہ نے. فرأیتہ، میں نے ان کو دیکھا، حضرت عروہ بن زبیر بیان کر رہے ہیں، میں نے انہیں دیکھا. اول شیء بدأ به الطواف بالبیت، پہلی چیز جس سے انہوں نے ابتدا کی وہ بیت اللہ کا طواف تھا. ثم لم تکن عمرۃ، پھر یہ عمرہ نہیں تھا، یعنی ان کا بھی حج قران تھا. ثم معاویہ، تو پھر معاویہ، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے بھی حج کیا. ثم عبداللہ و عبداللہ بن عمر، اور عبداللہ بن عمر نے بھی ایسے ہی کیا. حضرت عروہ بن زبیر تابعی بیان کر رہے ہیں، صحابہ کرام کا ذکر کر رہے ہیں. امیر معاویہ نے بھی ایسے ہی حج کیا، حضرت عبداللہ بن عمر نے بھی ایسے ہی حج کیا. ثم حججت مع ابن الزبیر، پھر میں نے حج کیا ابن زبیر کے ساتھ. ابن زبیر سے مراد یہاں کون ہے؟ عبداللہ بن زبیر، یعنی ان کے جو بڑے بھائی ہیں، کیونکہ عروہ جو ہیں یہ تابعی ہیں، تو یہ اپنے بڑے بھائی جو صحابی ہیں ان کا ذکر کر رہے ہیں. میں نے ابن زبیر، یعنی عبداللہ بن زبیر، پھر میں نے حج کیا اپنے باپ زبیر کے ساتھ رضی اللہ عنہ وارضاہ، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں. فکان اول شیء بدأ به الطواف بالبیت، پہلی چیز جس سے انہوں نے ابتدا کی تھی وہ بیت اللہ کا طواف تھا. ثم لم تکن عمرۃ، پھر یہ عمرہ نہیں تھا، عمرہ کر کے حلال نہیں ہوگے، یعنی حج قران تھا. حج قران، ابھی میں ذکر کرتا ہوں، اس کی وضاحت کرتا ہوں ابھی انشاءاللہ، ایک دفعہ ترجمہ مکمل ہو جائے. ثم رأیت المہاجرین والانصار، پھر میں نے دیکھا مہاجرین اور انصار کو. یفعلون ذلك، وہ بھی اسی طرح کرتے تھے. ثم لم تکن عمرۃ، اور پھر وہ عمرہ کر کے حلال نہیں ہو جاتے تھے. ثم آخر من رأیت فعل ذلك ابن عمر، پھر آخری، حضرت عروہ بن زبیر بیان کر رہے ہیں، آخری جن کو میں نے دیکھا جنہوں نے یہ کام کیا ابن عمر ہیں. ثم لم ينقضها عمرۃ، پھر انہوں نے نہیں توڑا اس کو عمرے کی صورت میں، یعنی وہ بھی حج قران کر رہے تھے، انہوں نے اپنے حج قران میں نیت توڑ کر حج تمتع کی نیت نہیں کر لی. اگر حج قران میں نیت توڑ کر حج قران میں حج اور عمرے کی نیت ہوتی ہے، تو اس میں گویا کہ حج کی نیت کو ایک دفعہ توڑ کر ختم کر کے عمرے کی نیت کی جاتی ہے حج تمتع میں، اور عمرہ کر کے انسان حلال ہوتا ہے اور پھر نئے سرے سے حج کا احرام باندھتا ہے. تو آخری جن کو میں نے دیکھا، حضرت ابن عمر یعنی عبداللہ بن عمر، تو ان کو میں نے دیکھا، انہوں نے اپنے حج کو توڑ کر عمرہ نہیں بنایا، یعنی وہ بھی حج قران کرتے رہے. وہاد ابن عمر عندہم، اور یہ ابن عمر یعنی عبداللہ بن عمر موجود ہیں ان کے پاس. فلا یسألونہ، ان سے نہیں سوال کرتے. ولا احد ممن مضى، اور نہ کسی ایک سے جو پہلے گزر چکے، یعنی جو پہلے صحابہ کرام ان سے پہلے ہیں، ان سے بھی بزرگ صحابہ ہیں جو پہلے گزر چکے ہیں، ان سے بھی وہ سوال نہیں کرتے. ما کانوا یبدؤون بشیئن، نہیں وہ ابتدا کرتے تھے کسی بھی شے کے ساتھ. حین یضعون اقدامہم، جب بھی وہ رکھتے تھے اپنے قدم. من الطواف بالبیت، بیت اللہ کے طواف میں. ثم لا یحلون، پھر وہ حلال نہیں ہوتے تھے، یعنی پھر وہ یعنی عمرہ کر کے حلال نہیں ہوتے تھے. وقد رأیت امی و خالتی، اور میں نے دیکھا اپنی ماں اور اپنی خالہ کو. اپنی ماں سے مراد کون ہے؟ حضرت اسماء، اور خالہ سے مراد حضرت عائشہ. حین تقدمانی، جب وہ آتی یعنی مکہ مکرمہ. لا تبتدی آنی، نہیں وہ دونوں ابتدا کرتی تھیں بشیئن، کسی شے کے ساتھ. اولا من البیتی، بیت اللہ سے پہلے. بیت اللہ سب سے پہلا کام بیت اللہ کا طواف کرتی تھیں. تطوفانی بھی، وہ طواف کرتی تھی دونوں اس کا یعنی بیت اللہ کا. ثم انہما لا تحلانی، پھر وہ حلال نہیں ہوتی تھیں. وقد اخبرتنی امی، اور مجھے میری ماں نے خبر دی. اب یہ ایک اور حدیث ہے، حضرت عروہ بن زبیر بیان کر رہے ہیں، مجھے میری ماں نے خبر دی. انہا احلت ہیا و اختہا و الزبیر، انہوں نے احرام باندھا، میری ماں یعنی حضرت اسماء نے، انہوں نے اور ان کی بہن یعنی حضرت عائشہ نے. و الزبیر، اور زبیر
بن عوام رضی اللہ عنہ نے وفلان وفلان اور فلان فلان صحابہ نے بھی بعمرۃ عمرے کا فلما مسح الرکن حلو جب انہوں نے رکن کو چھوا، رکن سے مراد حجر اسود ہے، جب رکن کو چھوا مرادی ہے جب طواف مکمل کیا، حلو تو حلال ہو گئے، حلال ہونے سے مراد یہاں یعنی جب انہوں نے رکن کو چھوا یعنی حجر اسود کو چھوا، اور حجر اسود کو چھونے کے بعد جیسے میں نے پہلے ذکر کیا ہے کہ طواف کے ساتھ سعی بھی ہے بیت الصفا اور مروہ کی، اور صفا و مروہ کی سعی جو ہے وہ طواف کے تابع ہے، وہ طواف کے ساتھ شامل ہے، تو فلما مسح الرکن سے مراد یہ نہیں ہے کہ طواف کرنے کے بعد وہ حلال ہو گئے اور انہوں نے سعی نہیں کی، نہ انہوں نے بال کٹوائے یا نثر منڈوایا، طواف کرنے کے بعد حلال ہو گئے یہ مراد نہیں ہے، بلکہ مراد یہ ہے کہ طواف کرنے کے بعد اور طواف کے تابع جو چیزیں ہیں یعنی دو رکعتیں بھی پڑھیں طواف کرنے کے بعد مقام ابراہیم پر، اور پھر اس کے بعد سعی بھی کی صفا اور مروہ کی، اور پھر اس کے بعد سر مڑوانے یا بال کٹوانے کے بعد وہ حلال ہوئے، کیونکہ انہوں نے عمرے کا احرام باندھا تھا، یہ کوئی اور واقعہ ہے۔ تو بہرحال یہ جو پچھلی حدیث ہے، اس حدیث میں جو حدیث لائے ہیں امام بخاری رحمہ اللہ، اس حدیث میں حضرت عروہ بن زبیر جو ہیں وہ انہوں نے حدیث بیان کی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور کئی صحابہ کرام کا، اپنی والدہ حضرت عائشہ اور دیگر لوگوں کا عمل بیان کیا ہے، اس عمل سے وہ یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ کوئی شخص اگر حج کا احرام باندھ کے آئے یا حج عمرے کا اکٹھا حج قران کا احرام باندھ کے آئے تو اس کے لیے یہ لازمی نہیں ہے کہ وہ اپنے حج عمرے کے احرام کو لازماً عمرہ کی نیت سے تبدیل کر دے، یہ لازمی نہیں ہے۔ جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا آپ کو کہ حضرت ابن عباس اور بعض علماء کی رائے یہ تھی کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا، جب آپ نے حج فرمایا تو آپ نے صحابہ کرام جو اپنے ساتھ قربانی نہیں لائے تھے ان کو آپ نے حکم دیا کہ وہ اپنے حج کی نیت کو عمرہ کی نیت سے تبدیل کر لیں اور عمرہ کرنے کے بعد وہ حلال ہو جائیں جو اپنے ساتھ قربانی نہیں لائے تھے، یعنی وہ حج تمتع کر لیں، اور پھر وہ 8 تاریخ کو نئے سرے سے حج کا احرام باندھیں۔ تو آپ نے خود یہ کام نہیں کیا تھا، آپ کی مجبوری یہ تھی کہ آپ اپنے ساتھ قربانی لائے تھے، اور آپ کے ساتھ جو صحابہ قربانی لائے تھے وہ بھی آپ کے ساتھ حج قران کر رہے تھے، باقی تمام صحابہ کرام کو آپ نے پابند کر دیا تھا، ان کے لیے 10 ہجری کو جو آپ نے حج فرمایا تھا ان کے لیے آپ نے لازمی قرار دے دیا تھا وہ لازماً حج تمتع کریں، بلکہ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر مجھے پہلے پتہ ہوتا تو میں قربانی نہ لاتا اور میں بھی حج تمتع کی طرف اپنی نیت منتقل کر لیتا۔ بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ یہ 10 ہجری کو جب آپ نے حج فرمایا تب بھی تمام مسلمانوں کو جو اپنے ساتھ قربانی نہیں لائے تھے ان کے لیے یہ ضروری تھا، اور اب آئندہ بھی قیامت تک جو مسلمان بھی اپنے ساتھ قربانی نہیں لائیں گے تو ان کو اپنی حج کی نیت کو، چاہے انہوں نے حج قران کی نیت کی ہو، ان کو اپنے حج کی نیت کو عمرہ کی نیت میں تبدیل کرنا پڑے گا، حج تمتع کی نیت کرنی پڑے گی۔ حج تمتع میں پہلے عمرہ ہوتا ہے الگ، پھر حج ہوتا ہے۔ تو اصل میں حضرت عروہ بن زبیر سے کسی نے سوال یہی کیا تھا کہ ہمیں اپنے حج کی نیت کو فسخ کر کے عمرہ کی نیت کرنا لازمی ہے، کسی نے سوال کیا تھا، حضرت عروہ بن زبیر نے اس کا جواب دیا ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے، یہ ضروری صرف اس سال تھا جس سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج فرمایا تھا۔ سب سے پہلے اس سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حج قران کیا ہے، اور آپ کے ساتھ جو لوگ قربانی لائے تھے انہوں نے بھی حج قران کیا ہے، پھر ان کے بعد بھی یہ ایسا ہوتا رہا ہے، یہ نہیں کہ بس اس سال تو چلو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، آپ کی تو مجبوری تھی کہ آپ قربانی لائے تھے، جو قربانی نہیں لائے تھے ان کو آپ نے حکم دے دیا، نہیں، آپ کے بعد بھی بہت سے صحابہ کرام جو ہیں وہ حج قران کرتے رہے ہیں، چاہے اپنے ساتھ قربانی نہیں بھی لے کے گئے، جس طرح ہم نے پیچھے کچھ پہلے احادیث پڑھی تھیں حضرت ابن عمر کی، وہ اپنے ساتھ قربانی نہیں لے کے گئے تھے، انہوں نے قربانی قدید مقام سے خریدی تھی، تو انہوں نے حج قران کی نیت کی تھی، اور حج قران کی نیت کی وجہ سے، اور انہوں نے اس حج قران کی نیت کو پھر فسخ کر کے حج تمتع کی نیت نہیں کی تھی، صرف عمرہ کی نیت نہیں کی تھی، عمرہ کے بعد حلال نہیں ہوئے تھے، حج قران کی نیت کی تھی انہوں نے، اور پھر وہ 10 تاریخ کو طواف افاضہ وغیرہ کے بعد حلال ہوئے تھے، اور انہوں نے پھر ایک سعی بھی کی تھی، حج قران میں سعی بھی ایک ہوتی ہے جس طرح ہم پیچھے پڑھ آئے ہیں۔ تو اس پوری حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ حج قران وغیرہ کی نیت کی ہو تو اس نیت کو ضروری نہیں ہے کہ فسخ کیا جائے حج تمتع کی طرف، یہ لازمی نہیں ہے۔ واللہ تعالی اعلم، اس پوری حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے۔
नहीं ये इसलिए नहीं आई, ये इसलिए नहीं आई, ये मैंने आपको सिर्फ हदीस का मतलब समझाया। अब मैं आपको ये बताने लगा हूँ कि इमाम बुखारी इसको किस मकसद से लाए हैं। इस हदीस का मफहूम जो है, हज़रत उरवा बिन ज़ुबैर इतनी शिद्दत से ये बात बयान कर रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये काम किया, फ़लाँ फ़लाँ साहबी ने ये काम किया, और ये उम्रा, फिर उम्रा करके उन्होंने इसको उम्रा शुमार नहीं किया, उम्रा करके वो हलाल नहीं हो गए। हदीस का मफहूम आपको बताया है कि ये हदीस असल में इस कॉन्टेस्ट में है, इस सवाल के जवाब में है जो हज़रत उरवा बिन ज़ुबैर से हुआ। उन्होंने साबित किया है कि ज़रूरी नहीं है कि अब हज किरान की नीयत को लाजमन हज तमत्तु से बदला जाए। अब इमाम बुखारी इस हदीस को क्यों लाए हैं? इस हदीस के अंदर एक ऐसा लफ्ज़ है जिसे इमाम बुखारी एक मौक़िफ़ साबित करना चाहते हैं। वो इमाम बुखारी ने बाब कायम किया, बाबु तवाफ़ी अला वज़ू, के तवाफ़ होगा वज़ू के बाद, गोया के तवाफ़ के लिए वज़ू शर्त है, ये बाब कायम किया। अब इस बाब को कायम करने के बाद अब ये हदीस जो असल में किसी और मौजू पर है लेकिन उसमें एक लफ्ज़ है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज के बारे में, इमाम बुखारी उससे इस तबवीब पर इस्तदलाल कर रहे हैं। और वो लफ्ज़ क्या है? वो लफ्ज़ ये है कि हज़रत उरवा बिन ज़ुबैर ने जब हदीस बयान की और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल बयान किया, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल हज़रत आयशा के वास्ते से बयान किया, और जब हज़रत आयशा के वास्ते से बयान किया तो वहाँ बयान किया, फ़ाख़बरत ने आयशा तो रज़ी अल्लाहु अन्हा अन अव्वल शैइन बदअ बिही हीना क़दीमा अन्नहु तवज़्ज़अ। ये है वजह इस्तिशहाद इमाम बुखारी की कि हज़रत आयशा बयान करती हैं, हज़रत उरवा बयान कर रहे हैं हज़रत आयशा के वास्ते से, कि वो बयान करती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकरमा आए तो पहली चीज़ जो आपने की वो वज़ू फरमाया। इस पूरी हदीस में यहाँ वज़ू का जिक्र है, बाकी जगहों पर वज़ू का जिक्र नहीं है। बाकी तमाम सहाबा किराम को जो अमल है उससे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से भी ये पता लगता है कि मक्का आने के बाद, मक्का मुकरमा आने के बाद इंसान को पहला काम तवाफ़ का करना चाहिए। बैतुल्ला आने के बाद इंसान को पहला काम तवाफ़ का करना चाहिए। इंसान ये कहे कि मैं तहियतुल मस्जिद पढ़ लूँ, दो रकते पढ़ लूँ, मैं कुछ वेट कर लूँ, तो फिर कुछ देर बाद जो है मैं तवाफ़ शुरू करूँगा, मैं तहज्जुद पढ़ लूँ, या तो बेहतर ये है कि इंसान सबसे पहले जो है वो पहला काम इंसान तवाफ़ करने का करे, इल्ला ये कि इंसान आए मस्जिद हराम में और वहाँ फ़र्ज़ नमाज हो रही हो, आए तो जनाजा हो रहा हो, आए कोई इस तरह की मजबूरी हो तो इंसान कोई और काम पहले कर ले, वरना पहला काम इंसान का तवाफ़ का करना चाहिए। अच्छा, अब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब ये अमल बयान किया, दीगर सहाबा का भी बयान किया, तो सब का ये बयान किया, सब ने इब्तदा किया तो तवाफ़ से इब्तदा किया, इससे ये तो साबित हुआ कि इब्तदा के तवाफ़ से इब्तदा करनी चाहिए। अब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल बयान हुआ तो उसमें जब आप आए बैतुल्ला में तो आपने पहला काम वज़ू करने का किया, सुम्मा तवाफ़ बिल बैत, फिर बैतुल्ला का तवाफ़ किया, मकसूद यहाँ भी वही तवाफ़ ही है लेकिन तवाफ़ से पहले उम्रे का जिक्र है। अब इससे इमाम बुखारी इस्तदलाल कर रहे हैं कि ये जो आपने वज़ू फरमाया था तो फिर तवाफ़ किया था, तो इससे ये साबित हुआ कि तवाफ़ के लिए वज़ू करना ज़रूरी है। ये इससे साबित नहीं होता जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ कि अगर हम ये कहें कि तवाफ़ के लिए ये वज़ू करना शर्त है, तवाफ़ करने के लिए वज़ू करना ज़रूरी है, अगर तो हम कहें कि वज़ू करके तवाफ़ करना चाहिए बेहतर है तो वो तो ठीक है, लेकिन अगर हम ये कहें कि तवाफ़ वज़ू के साथ ही होना चाहिए, वज़ू के बगैर तवाफ़ नहीं होता, इस हदीस में उसकी दलील नहीं है। इस हदीस में सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल जिक्र है कि जब आपने तवाफ़ किया तो आपने तवाफ़ से पहले वज़ू किया। अब उससे वज़ू की मशरूईत तो साबित होती है, तवाफ़ से पहले वज़ू आपने किया, वज़ू करना चाहिए, लेकिन अब वज़ू करना ज़रूरी है या नहीं, एक इंसान वज़ू के बगैर भी तवाफ़ कर सकता है कि नहीं, अगर एक बंदा वज़ू के बगैर तवाफ़ कर रहे हैं तो उसका तवाफ़ बातिल हो जाएगा, ये चीज़ यहाँ से साबित नहीं होती। बाज़ उलमा कहते हैं यहाँ से ये बात साबित होती है, जमहूर उलमा की राय यही है कि तवाफ़ के लिए वज़ू ज़रूरी है, शर्त है, और वो इमाम बुखारी का भी यही मौक़िफ़ है। तो इमाम बुखारी इस हदीस से इस्तदलाल कर रहे हैं लेकिन इस हदीस से ये शर्त होना इसका साबित नहीं होता। बाज़ उलमा कहते हैं अगर इसके साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस मिला लें, खुदू अन्नी मनासिककुम, जब आप हज करने लगे तो आपने सहाबा के राम से फरमाया मुझसे हज के तरीके सीख लो, जब आपने फरमाया मुझसे हज के तरीके सीख लो, तो जो भी आपने हज के दौरान किया है वो अब उम्मत के लिए लाजमी हो गया है, तो इसलिए जब आपने वज़ू किया है तो उम्मत के लिए वज़ू करना लाजमी है तवाफ़ से पहले, तो शेख मोहम्मद बिन सालेह उसैमीन फरमाते हैं, कहते हैं कि ये बात सही नहीं है, आपने हज के दौरान बहुत से ऐसे काम किए हैं जो लाजिम नहीं थे उम्मत के लिए। अगर हम खुजू अन्नी मनासिककुम का मतलब ये लें कि जो भी आपने काम किए हैं अपने हज के दौरान वो सारे काम लाजमी थे,
تو بہت سے ایسے کام ہیں جو سنت تھے، آپ مینا گئے 8 تاریخ کو، 8 تاریخ کو مینا میں جانا سنت ہے، یہ کوئی رکن کوئی کوئی لازمی کام نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ انسان کو جانا نہیں چاہیے 8 تاریخ کو، اگر کوئی بندہ نہ جا سکے تو کیا اب اس کو اس کی قضا دینی پڑے گی، اس کا حج باطل ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ بات ہو رہی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایک انسان کو جو ہے وہ وضو کے بغیر طواف کرنا چاہیے. سوال یہ ہے اگر وضو کے بغیر طواف ہو جائے، ایک بندے کا طواف کرتے کرتے وضو ٹوٹ جائے اور رش ہے بہت زیادہ، اب وہ بندہ کیا کرے، کیا وہ وضو کے بغیر طواف جاری رکھ سکتا ہے کہ نہیں رکھ سکتا، اصل سوال یہ ہے. تو جمہور کی رائے یہ ہے کہ وضو شرط ہے، جس طرح نماز کے اندر وضو شرط ہے، نماز کے اندر وضو ٹوٹ گیا، جتنی مرضی مجبوری ہے انسان کو وضو کر، نماز ٹوٹ جائے گی، انسان کو دوبارہ وضو کرنا پڑے گا. اگر ہم یہ کہیں کہ طواف کے لیے بھی وضو شرط ہے تو پھر یہی کہنا پڑے گا. اس کے لیے یہ حدیث اگر پیش کی جائے تو اس حدیث سے وضو کا شرط ہونا ثابت نہیں ہوتا. کوئی حدیث میں ایسے الفاظ نہیں ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے کہا کہ جنہوں نے بغیر وضو کے طواف کیا کہ تمہارا طواف نہیں ہوا، دوبارہ طواف کرو. صرف یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا طواف کرنے سے پہلے. اور بہت ممکن ہے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وضو کیا ہو طواف کرنے سے پہلے، یہ اس لیے کیا ہو کہ آپ نے طواف کے بعد 2 رکعتیں پڑھنی تھیں، طواف کے بعد آپ نے 2 رکعتیں پڑھنی تھیں. واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، 2 رکعتوں کے لیے تو وضو کرنا لازمی ہے، اس میں تو کسی کے کوئی اختلاف نہیں ہے. نماز پڑھنے کے لیے تو وضو لازمی ہے. اب یہ واضح نہیں ہے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا تھا وہ طواف کے لیے فرمایا تھا کہ وہ آپ نے طواف کے بعد مقام ابراہیم پہ 2 رکعتیں پڑھنے کے لیے وضو فرمایا تھا. تو اس حدیث مبارکہ سے، صرف یہ حدیث اور کوئی حدیث نہیں ہے جس سے استدلال ہو کہ وضو کرنا لازمی ہے، اس سے وضو یہ پتہ لگتا ہے آپ نے وضو کیا ہے، ہم بھی وضو کر لیں، بہت اچھی بات ہے. لیکن کیا وہ لازمی ہے اور کیا وہ شرط ہے؟ اور اگر ایک بندہ وضو کے بغیر طواف کر لے یا وضو یا طواف کے دوران اس کا وضو ٹوٹ جائے تو کیا اس سے اس کا جو ہے وہ طواف ٹوٹ جائے گا؟ امام محمد بن صالح الوسیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث مبارکہ سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی. ہم پہلے بھی شیخ محمد بن صالح الوسیمین کا موقف پڑھ چکے ہیں، ان کا موقف یہی ہے، اور مجھے بھی جو ہے یہی موقف راجع محسوس ہوتا ہے کہ طواف کے لیے وضو کرنا ضروری نہیں ہے، طواف کے لیے وضو کرنے کے ضروری ہونے کی دلیل ہونی چاہیے. باقی میں یہ نہیں کہتا ہر بندہ بغیر وضو کے طواف شروع کر دے، میں کہتا ہوں کہ وضو کے ساتھ ہی طواف کرنا چاہیے، آگے بعد میں 2 رکعتیں بھی پڑھنی ہیں، 2 رکعتیں پڑھنے کے لیے دوبارہ وضو تو نہیں کرے گا. ایک بندے کو وضو کر کے ہی آنا چاہیے، طواف کرنا چاہیے، لیکن اگر طواف کرتے کرتے وضو ٹوٹ جائے تو اپنا طواف مکمل کر لے، 2 رکعتیں پڑھنے کے لیے اس کو وضو کرنا ہوگا. تو لیکن طواف کے لیے اس کو وضو کرنا ضروری نہیں ہے. اور اس حدیث مبارکہ سے یہ چیز جو ہے اس طرح سے ثابت بھی نہیں ہوتی کہ طواف کے لیے وضو کرنا شرط ہے، یہ بات ثابت نہیں ہوتی. فیصلہ نہیں کیا نا، یا تو فیصلہ کیا، اگر آپ نے حکم دیا ہوتا نا صحابہ کرام کو وضو کرو تو یہ فیصلہ ہوتا. آپ نے بہت سارے ایسے کام کیے ہیں حج کے دوران جو امت کے لیے لازمی نہیں ہے. خضوع انی مناسک کا حکم ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ نے جو چیز حکم فرمائی یا جو آپ نے ایسا عمل کیا کہ جن صحابہ کرام نے ان عمل کے خلاف کیا تو ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا، ان کو منع کیا، تو صرف آپ نے ایک کام کیا، وضو کیا، اور یہ واضح نہیں ہے کہ آپ نے وضو کس کے لیے کیا ہے، طواف کے لیے کیا کہ 2 رکعتیں پڑھنے کے لیے کیا. وہ کہتے ہیں کہ وضو کرو، میں بھی کہتا ہوں وضو کریں، وضو کرنے کا مسئلہ نہیں ہے، اگر طواف کرتے کرتے وضو ٹوٹ جائے تو. سوال اصل میں یہ ہے، میں آپ سے عرض کروں کہ قرآن پاک بغیر وضو کے پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں پڑھ سکتے؟ کیوں، دل مانتا ہے آپ کا کہ اللہ کی کتاب کو بغیر وضو کے پڑھیں آپ؟ اصل میں جذباتی بات کریں تو وہ تو دل نہیں مانتا. ایک بندہ پہلی دفعہ حرم جائے اور تو بغیر وضو کے، میں نہیں کہہ رہا ایک بندہ بغیر وضو کے طواف کرے، سوال یہ ہے ایک بندہ آدمیوں کا پہلی پہلی دفعہ جائے وہ تو شاید وضو چھوڑی ہے، وہ تو غسل کر کے جائے گا، لیکن ایک بندہ جو ہے اس نے 1000 طواف کر لی ہیں، وہ روزانہ طواف کرتا ہے، ہفتے بعد طواف کرتا ہے، اور اس کا طواف کرتے کرتے وضو ٹوٹ گیا کسی وقت، تو وہ کیا کرے؟ اصل میں اصل سوال یہ ہے، وضو کی مشروعیت ہے، یعنی اگر ایک بندہ طواف سے پہلے وضو کر لے تو سب کے نزدیک بہتر ہے، لیکن اب یہ شرط ہے کہ نہیں، اصل سوال یہ ہے. جس طرح نماز کے لیے وضو شرط ہے، کیا قرآن پڑھنے کے لیے، ایک بندہ زبانی قرآن پڑھ رہا ہے، کیا قرآن پڑھنے کے لیے وضو شرط ہے؟ ایک بندہ قرآن پڑھتے پڑھتے وضو ٹوٹ گیا اس کا، تو اب کیا وہ قرآن کی تلاوت چھوڑ کر پہلے وضو کرے پھر قرآت کرے کہ وہ بغیر وضو کے بھی تلاوت کر سکتا ہے؟ اصل سوال یہ ہے. شیخ محمد بن صالح الوسیمین کے موقف کے مطابق ایسا ہو سکتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ طواف کرنے کے لیے وضو شرط نہیں ہے. آپ کر لیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن شرط نہیں ہے، شرط ہونے کے لیے دلیل چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ دلیل جو ہے وہ اگر ہم یہ کہیں طواف کے لیے وضو شرط ہے، اس کی دلیل کوئی نہیں ہے ہمارے پاس. واللہ تعالیٰ عالم. دیکھیے، صرف آسانی نہیں دیکھتے، اصل چیز یہ دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال سے ایک چیز کیا ثابت ہوتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے
اعمال یا اقوال سے اس کا لزوم اس کا شرط ہونا ثابت نہیں ہوتا. یہ ثابت ہوتا کہ آپ نے وضو کیا ہے، یہ بھی ثابت ہوتا کہ آپ منا گئے ہیں، یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ آپ عرفات. اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو، ہر عمل کو حج کی شرط شمار کر لیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت منا گئے ہیں اس وقت کے بعد منا جانا جائز نہیں ہوگا، جس وقت آپ عرفات گئے ہیں اس کے بعد عرفات جانا جائز نہیں ہوگا، اگر اس طرح ہر ہر عمل کو شرط بنا لیں تو. نہیں، لیکن وضو کا ذکر نہ ہونا اصل میں وہ، یہ پہلے بھی بات ہو چکی ہے کہ عدم ذکر کسی چیز کے نہ ہونے کی دلیل نہیں ہوتی. تو اصل سوال یہ ہے کہ اگر ہم یہ ایک موقف قائم کریں کہ طواف کے لیے وضو شرط ہے، یہ موقف قائم کرنے کے لیے ہمیں ایسی دلیل چاہیے کہ جس سے ہمیں طواف کے لیے وضو شرط ہونے کے کوئی الفاظ ملیں. ہم نے یہ نہیں دلیل تلاش کرنی کہ طواف کے لیے وضو شرط نہیں ہے اس کی دلیل ہمیں چاہیے، ہمیں طواف کے لیے وضو شرط ہونے کی پہلے دلیل چاہیے کہ پھر ہم کوئی ایسی احادیث دیکھیں جس میں صحابہ کرام نے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر وضو کے بھی طواف کیا ہو. سب سے پہلے تو ہمیں طواف کے لیے وضو شرط ہے کہ نہیں اس کی دلیل چاہیے. اگر اس کی دلیل یہ حدیث بیان کریں تو یہ حدیث وضو کی مشروعیت پر دلالت کرتی ہے. اب یہ وضو آپ نے کیا ہے، فرمایا ہے یہ وضو آپ نے طواف کے لیے کیا ہے کہ آپ نے دو رکعتوں کے لیے کیا ہے، یہ صراحت یہاں نہیں ہے. ممکن ہے آپ نے دو رکعتوں کے لیے کیا ہو، ممکن ہے کہ یہ سنت ہو، آپ نے سنت کے طور پہ کیا ہو. میں یہ نہیں کہہ رہا ہمیں نہیں کرنا چاہیے، کر لینا چاہیے، لیکن کیا شرط ہے کہ نہیں، اگر وضو ٹوٹ جائے تو کیا طواف باقی رہے گا کہ نہیں، تو اس کو شرط قرار دینا وضو کی، اس کے لیے دلیل چاہیے. بعض لوگ دلیل بیان کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ حدیث مبارکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طواف جو ہے وہ نماز کی طرح ہے، سوائے اس کے کہ طواف میں باتوں کی اجازت ہے. اگر یہ حدیث صحیح ہو تو یہ حدیث جو ہے بہت قوی دلیل بن سکتی ہے، حدیث ضعیف ہے. یہ ایک ضعیف حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طواف نماز ہے الا یہ کہ اس میں کلام کی اجازت ہے. اگر یہ حدیث صحیح ہو جائے تو جو نماز کی شرائط ہیں وہ شرائط اس کے لیے بھی لاگو ہو جائیں گی. تو نماز کی شرط ہے وضو کرنا، وہ تو کئی احادیث ہیں، لا يقبل اللہ صلاۃ عبد الا بطہور، اللہ کسی بندے کی نماز وضو کے بغیر قبول نہیں کرتے. دیکھیے نماز کے لیے وضو شرط ہے، اس کے لیے بڑی واضح دلائل ہے. کسی کی نماز اللہ وضو کے بغیر قبول نہیں کرتے، اور ایک شخص کو قبر کا عذاب ہو رہا تھا اور قبر کے عذاب ہونے کی وجہ یہ بیان کی گئی اس نے بغیر وضو کے نماز پڑھی. تو نماز کے لیے وضو شرط ہے، اس کے دلائل ہیں. طواف کے لیے وضو شرط ہے، اس کے دلائل کبھی موجود نہیں ہیں. صرف یہ موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا پھر طواف کیا. اب یہ واضح نہیں ہے کہ یہ وضو طواف کے لیے تھا اور یہ شرط تھا کہ شرط نہیں تھا. واللہ تعالی عالم. سنت ہے، مشروع ہے، سنت اس کو سب مانتے ہیں. یہ اصل میں احناف کی رائے یہ ہے کہ طواف کے لیے وضو شرط نہیں ہے، جمہور کی رائے یہ ہے کہ طواف کے لیے وضو شرط ہے. احناف کے نزدیک طواف کے لیے وضو شرط نہیں ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے یہ قول مروی ہے کہ طواف کے لیے وضو شرط نہیں ہے. باقی تقریباً تمام علماء کی رائے یہ ہے. امام بہرحال میں نے آپ کو بتایا کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اس مسئلے کو پڑھیں آپ، اگر اسی حدیث کی شرح دیکھیں صحیح بخاری وغیرہ کے اندر، تو باقاعدہ امام نووی، امام ابن حجر، ان دونوں نے اس حدیث کی شرح کی ہے. انہوں نے اس میں لکھا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی رائے تھی کہ طواف کے لیے وضو شرط نہیں ہے، اور ان کی دیکھا دیکھی بعض احناف کی بھی یہ رائے ہے، جمہور کی رائے یہ کہ شرط ہے امام بخاری سمیت. لیکن شیخ محمد بن صالح عثیمین فرماتے ہیں کہ میرا رجحان امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی رائے کی طرف ہے کہ وضو شرط نہیں ہے، اس کے شرط ہونے کی دلیل کبھی نہیں ہے. صراحت سے ہمیں کہیں نہیں ملتا کہ وضو کرنا شرط ہے. واللہ تعالی عالم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. صناع الحیات اقمار الليالي منار الهدات علام الرجال صناع الحیات.